أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. اور جس روز ہم ان سب کو جمع کریں گے اور پھر مشرکین سے کہیں گے کہ تمہارے شرکا کہاں ہیں جن کو تم معبود بناتے تھے، بس ان کے شرک کا انجام کیا ہوگا سوائے اس کے کہ وہ کہیں گے کہ قسم ہے اللہ کی ہم مشرک نہ تھے. آپ دیکھیں کس طرح یہ جھوٹ بول رہے ہیں اپنے بارے میں، اور جن کو یہ تراشتے تھے وہ سب آج غائب ہیں. اس آیت میں اللہ آخرت کی منظر کشی کر رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ اس روز میدان حشر میں ہم مشرکین سے سوال کریں گے، کہاں ہیں وہ تمہارے معبود جن کو دنیا میں تم پوچھتے تھے. تو نتیجہ یہ ہوگا کہ انسان کی فطرت میں ہے جھوٹ بولنا، جب اس کے پاس دلیل نہیں ہوتی اور وہ پھنستا ہوا نظر آتا ہے تو جھوٹ بول دیتا ہے. چنانچہ یہی شیوا اختیار کرے گا انسان آخرت میں بھی. قسم کھا کے مشرکین کہیں گے واللہ، اللہ کی قسم، ما کننا مشرکین، ہم مشرک تھے ہی نہیں دنیا میں، ہم نے شرک کیا ہی نہیں تھا. اس وقت اللہ فرمائیں گے انظر، ذرا دیکھو، کیف کذبوا علی انفسہم، یہ اپنے بارے میں کتنا جھوٹ بول رہے ہیں، ساری زندگی انہوں نے شرک کیا. وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور آج ان کے سارے معبود غائب ہیں ان کی آنکھوں سے، تو آج قسم کھا کے جھوٹ بول رہے ہیں ہم مشرک نہیں تھے. اس کے بعد کی جو صورت حال ہوگی اس کا ذکر اللہ نے سورہ یاسین میں کیا کہ ان کی زبان پہ مہر لگا دی جائے گی، پھر ان کے ہاتھ پیر اور تمام اعضاء کو زبان دی جائے گی، وہ سب بولیں گے، نہ صرف شرک کی گواہی دیں گے بلکہ زندگی کے تمام گناہوں کی گواہی دیں گے، اور پھر ان کی قسم سارے انسانوں کے سامنے جھوٹی ثابت ہوگی.